बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। ऑनलाइन लेक्चर्स की नई वीडियो के साथ मैं हूं आपकी उस्ताद फौजिया नसीम, और आज का लेक्चर हमारा है ग्रुप बी के लिए। 16 नवंबर 2020 पीर का दिन है। आज का हमारा लेक्चर का उन्वान जो है वो कहानी नवीसी है, जिसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी नर्दवाने उर्दू की। लेकिन उससे पहले हमने ये जानना है कहानी होती क्या है। कहानी वैसे तो आपको वाक़फ़ियत है, कहानी आप सबको बहुत पसंद है सुनना और पढ़ना भी, बच्चे बड़े शौक़ से सुनते हैं कहानी। और लेकिन इसको ख़ुद भी लिखना आना चाहिए। कहानी कैसे होती है? कहानी नवीसी असल में कहानी को तहरीर करना होता है। इससे पहले कि हम कहानी की लिखने की तरफ जाएँ, हम उसकी तारीफ़ समझते हैं कहानी असल में होती क्या है। बुनियादी तौर पर कहानी हिंदी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है किस्सा, दास्तान, अफसाना, भूली हुई बात, गुज़री हुई बात या मन घड़त बात। यानी अपने मन से बनाई, अपने दिल से बनाई, ख़ुद से सोची हुई कहानी जो मुबालगा मेज़ी जिसमें होती है, यानी झूठ होता है, उसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता ऐसी, और उसका अंदाज़ भी ज़रा दिलचस्प होता है। कहानी की इब्तिदा असल में बच्चों उस वक्त हो गई थी जब इंसान ने बोलना सीखा था। शुरू से इंसान एक दूसरे को कहानियाँ सुनाना और गुफ्तगू में, अपनी गुफ्तगू में ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाता था। तो इस तरह ये कहानी एक मतलब समझ लें कि एक अहमियत इख्तियार करती चली गई, और कहानी की अहमियत किसी भी दौर में कम नहीं हुई। आज का दौर साइंसी दौर है। आज के दौर में भी कहानी उतनी ही अहमियत रखती है जितनी पुराने ज़माने में होती थी। पुराने ज़माने में बादशाह जो थे वो अपने पास बाकायदा कहानियाँ सुनाने के लिए मुलाजिम रखते थे, जिन्हें किस्सा गो भी कहा जाता था। और वो मुलाजमीन का काम ये होता था कि वो कहानी बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनाते थे और बहुत दिलचस्प और मुतासिर कुन अंदाज में सुनाते थे। जब किसी बादशाह को किसी मुलाजिम की कहानी पसंद आती थी, किस्सा गो की कहानी पसंद आती थी, तो उन्हें इनामात से भी नवाजा जाता था। यानी तनख्वाह के अलावा तनख्वाह तो उनको दी जाती थी क्योंकि उन्हें मुलाजिम रखा जाता था दरबार में। लेकिन अगर कहानी बहुत अच्छी और दिलचस्प होती थी और उन्हें बादशाह को बहुत पसंद आती थी, तो वो उसके लिए उसको इनामात से भी नवाजता था। इस तरह वो किस्सा गो जो थे वो उनका सिर्फ अंदाज़े बयां बेहद मुतासिर कुन होता था। यानी इस सिलसिले में वो ख़ास महारत रखते थे। ये तो थी कहानी की तारीफ़ या तारीख़। कहानी नवीसी के असूल क्या है? अगर हम कहानी लिखने बैठेंगे तो चंद असूलों को हमने बहुत ध्यान अपने जहन में रखना है कि कहानी नवीसी के असूल व ज़वाबित क्या हैं। पहला असूल तो कहानी नवीसी का ये है कि कहानी सादा और आसान ज़ुबान में लिखनी और बयान करनी चाहिए। यानी कि मुश्किल ज़ुबान नहीं होनी चाहिए, आसान और आम फहम ज़ुबान हो। आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि आप बहुत मुश्किल ज़ुबान का इंतखाब करें। आपको सादा और आसान ज़ुबान का इंतखाब करना है जिसे पढ़ने वाला और सुनने वाला इंतहाई आसानी से समझ सके। कहानी हमेशा फ़ेल माजी में लिखी जाती है, कभी भी कहानी फ़ेल हाल में नहीं लिखी जाती। फ़ेल हाल से मतलब मौजूदा वक्त के मुताबिक कहानी, मौजूदा दौर की कहानी नहीं होती कि आ रहा है जा रहा है, इसमें ऐसी चीज़ नहीं होती। इसमें इस्तेमाल इसका इब्तिदाई ऐसे की जाती है अक्सर कि एक दफ़ा का ज़िक्र था कि कहीं एक बादशाह था, या इस तरह कोई भी कहानी जिसके बारे में भी जो भी मौजू दिया जाता है उसको हमने उसके मुताबिक लिखना है, लेकिन हमने फ़ेल माजी में लिखना है। कहानी लिखते वक्त वाक़यात की तरतीब का ख्याल रखना चाहिए। मतलब कहानी एक लड़ी की सूरत में होती है, जैसे एक ज़ंजीर में एक आपने ज़ंजीर देखी, उसमें से एक पीस हम निकाल दें तो वो ज़ंजीर अधूरी रह जाएगी। तो इसी तरह कहानी का भी एक रब्त होता है, एक ताल्लुक़ होता है, आपस में कहानी जुड़ी होती है। हर वाक़े को उसी तरतीब से बयान करना है, ये ज़रूरी होता है। अगर कहानी लिखने के लिए कोई खाका दिया जाए आपको, तो कहानी के खाके को गौर से पढ़ें और फिर उसकी मदद से जो आपके लिए दी जाते हैं उसको फिर आप उसके मुताबिक कहानी लिखें। लेकिन अपने पास से भी आप उसमें इजाफ़ा कर सकते हैं। कहानी के 3 हिस्से होते हैं असल में। आगाज़ होता है जिसे इब्तिदा कहते हैं,
اور اس کے بعد واقعات آتے ہیں. جو کہانی کا جو اصل حسن ہوتا ہے وہ کہانی کے واقعات ہوتے ہیں. اور پھر اختتام، یعنی اختتام بھی ہوتا ہے، اینڈ اس کا بہت اچھا دلچسپ ہونا چاہیے اور متاثر ہونا چاہیے. کہانی مختصر اور سادہ انداز میں لکھنی چاہیے. بہت مشکل الفاظ بالکل نہیں، اور مشکل انداز بھی نہیں ہونا چاہیے. تحریر کا انداز بھی سادہ ہونا چاہیے. بیان بھی ایسے ہی کرنا چاہیے جب آپ کسی کو کہانی سنائیں تو وہ بھی سادہ انداز میں کہانی سنائیں مگر دلچسپ. کہانی سبق آموز یعنی اخلاقی ہوتی ہے یا مزاحیہ. زیادہ تر کہانیاں جو بچوں کے لیے یا کتابوں میں ہمارے سلیبس میں شامل ہوتی ہیں وہ اخلاقی کہانیاں ہوتی ہیں. اس میں کوئی نہ کوئی سبق ایسا ہوتا ہے جسے آپ پڑھنے کے بعد آپ کو سمجھ آتی ہے کہ اس میں ایک میسج کیا دیا، ایک پیغام ہوتا ہے. کہانی کو انتہائی دلچسپ انداز میں تحریر کرنا چاہیے، اور کہانی کا نام یا عنوان دلچسپ ہونا چاہیے اور کہانی کے مطابق ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ کوئی کہانی کا عنوان کچھ ہے، آپ نے موضوع اس کا کچھ لکھ لیا اور اس کے بعد کہانی میں اس کا کوئی تعلق ہی نہیں بنتا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور اس کا اہم ترین حصہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے کردار، جی ہاں، کردار جن کے بارے میں کہانی لکھی جاتی ہے. آپ نے بہت ساری کہانیاں پڑھتے ہیں، اس میں کہیں نہ کہیں کردار کے گرد کہانیاں گھومتی ہیں. جیسے ایک آدمی تھا، ایک دفعہ کا ذکر ہے، کسی گاؤں میں ایک آدمی رہتا تھا اور وہ بہت غریب تھا لیکن بہت ایماندار تھا. اس طرح کہانی کی ابتدا اور یہ جو میں نے آدمی کی بات کی ہے اس کا نام کوئی آپ رکھ سکتے ہیں، وہ اصل میں کردار ہے کہانی کا. اس میں اگر کسی کچھ لوگوں کا اور دوسرے لوگوں کا تذکرہ آتا ہے یا جانوروں کا بھی تذکرہ آتا ہے تو وہ کردار ہیں کہانی کے. اس میں کہانی میں مختلف لوگ ہو سکتے ہیں کردار کے طور پر. اگر آپ جانوروں کے بارے میں کہانی لکھتے، کسی جنگل میں ایک بادشاہ تھا، ایک شیر تھا، اور شیر جو تھا وہ جنگل کا بادشاہ تھا، سارے جانوروں سے ڈرتے تھے. اب یہ سب کردار ہیں، اور کہانی کا بنی ہی کرداروں کی گر جاتی ہے، تانا بانا بنا جاتا ہے. کردار کہانی کا ایک اہم ترین یہ ہوتا ہے، کہانی کے خاص ماحول ہوتا ہے. کہانی کے ماحول کے مطابق کہانی لکھنی ہے آپ نے، مطلب اس میں واضح ہو کہ یہ کہانی کہاں کی ہے. اب دیکھیں آپ کا جو ہے، اب صفحہ نمبر 58 جو ہے اس میں آپ نے کہانی لکھنی ہے، اور کہانی کے بارے میں انہوں نے اشارے دی ہیں، آپ کو تصویر بھی دی ہے جس میں آپ کو بتایا گیا کہ دو بلیاں آپس میں گہری دوست تھیں. ایک روز ایک روٹی ان کو ملتی ہے، مطلب کہیں سے دونوں کو ایک روٹی مل گئی. اب اشارے تو آپ کو یہ دیے، ایک روز ایک روٹی ملی، جھگڑا ہو گیا، درخت پر بندر بیٹھا ملا، بندر سے فیصلہ کرنے کی درخواست کی. روٹی آدھی آدھی کر کے ترازو کی پلڑوں میں ڈالی، وزن برابر کرتے کرتے پوری روٹی کھا لی، بلیاں دیکھتی رہ گئی. کہانی کچھ یوں ہوگی کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک جنگل میں دو بلیاں رہتی تھیں، وہ آپس میں بہت گہری دوست تھیں. انہیں ایک روز قریبی گاؤں سے کہیں سے انہیں ایک روٹی مل گئی، کسی کے گھر سے انہوں نے ایک روٹی کسی طرح لے لی، اور وہ بیٹھ کے ایک درخت کے نیچے بیٹھ کے کھانے کا فیصلہ کیا انہوں نے. لیکن کیا ہوا کہ آپس میں جھگڑا ہو گیا. ایک نے کہا میں نے زیادہ محنت کی ہے روٹی لینے میں، مجھے اٹھانے میں مشکل ہوئی، میں نے اپنی جان پہ بھی کھیل گئی. لیکن دوسری جو تھی اس نے سوچا کہ اس نے کہا نہیں بھائی میں نے محنت کی ہے، میں بھی تمہارے ساتھ برابر شریک تھی. اس طرح لڑائی ہوگی، کسی بھی بات پہ جھگڑا ہو گیا، اس سے روٹی کی بات پر جھگڑا ہو گیا. بندر نے اوپر درخت پہ ایک بندر بیٹھا تھا، اس نے دیکھا اور اس نے ساری واقعہ دیکھا، اور اس نے بلیوں سے کہا کہ اگر تم کہو تو میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں، بلکہ میں تمہاری روٹی کو تقسیم کر دیتا ہوں، آدھی آدھی کر کے تم دونوں کو دے دیتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے بندر کا فیصلہ ماننے کا ارادہ کر لیا. بندر نے کہا جا کے نا ایک تکڑی لے کر آؤ، ترازو لے کر آؤ، جس کے پلڑوں میں روٹی ڈالوں گا، وزن برابر کروں گا تاکہ تم دونوں کے درمیان جھگڑا ہی ختم ہو جائے. بلیوں کو یہ بڑا انصاف لگا، اور اس کے بعد انہوں نے کیا کہیں سے وہ ترازو بھی اٹھا لائیں. بندر نے آدھی روٹی کر کے ڈالی، آدھی کر کے ڈالی، تو ایک طرف اسے زیادہ وزن لگا. اس نے وہاں سے روٹی توڑ کے کھا لی کہ بھئی یہ ادھر زیادہ ہے.
اب ادھر کم ہو گئی۔ اس طرح کرتے کراتے بندر نے دونوں طرف سے روٹی توڑ توڑ کے کھاتے کھاتے بالکل ساری روٹی کھا لی، اور بلیاں حیران کن اور پریشان ہو کے دیکھتی رہ گئی، اور بندر نے چھلانگ لگا کے درخت پہ چڑھ گیا۔ اس طرح بلیوں نے اگر وہ میں سبق تو ہمیں یہ ملتا ہے کہ اگر مل بانٹ کر اتفاق سے وہ کھا لیتی تو دونوں کا پیٹ بھی بھر جاتا اور دوستی بھی قائم رہتی، لیکن انہوں نے بجائے اس کے کہ اپنے ساتھ اتفاق سے رہتی اور مل بانٹ کر کھاتی، انہوں نے کیا کیا کہ جھگڑا کر لیا، جس کا انہیں نقصان اٹھانا پڑا۔ اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اور اس کہانی کو بہت اچھے طریقے سے لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔